ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے جام شورو میں خبر دیندا ہوں تو سندھ یونیورسٹی جام شورو میں کرپشن جیل الزام ہیٹھ استادن جی گرفتاری اینٹی کرپشن پارا استادن جی تذلیل خلاف سوٹا فاپواسا جی گڈل پریس کانفرنس وی سی کے ہٹائن جو مطالبہ سدی سندھ جی یونیورسٹیز میں تدرسی عمل امتحانن جو بائیکاٹ کرن جو چتا دیندے سندھ یونیورسٹی جام شورو میں اینٹی کرپشن کھاتے پارا جیولوجی شعبے جی استاد اصغر علی عرف راجا ڈامر ہکڑو جی گرفتاری استادن جی تذلیل خلاف سندھ یونیورسٹی جی ٹیچرز ایسوسیشن جی اگوانی میں سوٹا جی جنرل سیکرٹری ڈاکٹر نیک محمد جنرل سیکرٹری سندھ ڈاکٹر احمد پریس کانفرنس کی ہے۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com۔